बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ये वीडियो मेरी फॉर्म 47 की जाली हुकूमत और ये जो नाम नेआद रियासत जिसको कहा जाता है उसके लिए है कि आपका सबसे बड़ा मसला सोशल मीडिया रह गया है कि उसका इस्तेमाल गलत होता है। कभी आपने ये सोचने की कोशिश की है कि ये सोशल मीडिया है क्या? ये सोशल मीडिया बुनियादी तौर पर करता क्या है? ये वो आईना है जिसमें आपको आपकी शक्लें भयानक नजर आती हैं, बजाय इसके कि आप आईने को तोड़ें। कितने आईने तोड़ेंगे आप? जितने आईने तोड़ेंगे हर घर से आईने निकलेंगे, आप इसको नहीं तोड़ सकते। और हम आपसे कुछ गलत मुतालबा नहीं कर रहे, हम आपको ये कह रहे हैं कि ईमानदारी के साथ जिसका वोट है उसको दे दो भाई, जिसका मैंडेट है उसके हवाले करो। आप खामखा में क्यों चौधरी बन के बैठे हुए हैं? और ऊपर से फिर आप कुरानी आयात सुनाकर साथ ही कह देते हैं जब आप स्टेट के आगे झुकेंगे नहीं। ओ भाई, हु द स्टेट इज दैट? कौन सी स्टेट है? माय फुट। स्टेट वो होती है जो अवाम के मैंडेट की रिस्पेक्ट करके ऊपर आती है। ये स्टेट नहीं होती कि आपने एक इलेक्शंस करवाए, अगले दिन उसको हाईजैक कर दिया और जनाब बूटों के अंदर बंदे आपने बिठा दिए हैं और मुल्क चला रहे हैं। ऐसा नहीं होता। मुझे ये भी पता है कि मेरी बारी है, नंबर लगा हुआ है और नंबर लगे को बड़ा अरसा हो गया है, लेकिन अब कोशिशें बहुत तेज हो चुकी है। मुझे परवाह नहीं है, मैं पहले दिन से एक ही बात करता आया हूं, गिरफ्तारी या मारना या ये सारा कुछ क्या कर सकता है? ईमान वाला आदमी मौत का डर निकाल के बैठा होता है, हर लम्हे वो तैयार बैठा होता है, जो मर्जी कर लें। लेकिन आप कितनों के मुंह बंद कराएंगे? कितने उठाएंगे आप? बजाय इसके बेहतर नहीं है कि खुद को सीधा कर लो? दुनिया में भी कुछ चार बंदे इज्जत करने लग जाएंगे, लेकिन खुद को सीधा नहीं करना मुश्किल काम नहीं है। यकीन करें, आप तो हाफिज कुरान है, आपने तो हिफ्ज किया हुआ है भाई, आपके लिए तो मुश्किल ही नहीं होना चाहिए। दुख इस बात का होता है, अफसोस इस बात का होता है, और सबसे ज्यादा मुझे अफसोस इस चीज का है कि जो आपने छुप छुपा के इसराइल में जाके अपनी मीटिंग की है, जो डेलीगेशन वहां पर भेजे हैं, और इसराइल के बारे में हमारा क्लियर मौकफ है, हम उसको किसी सूरत एक्सेप्ट नहीं कर सकते। और आप लॉबिंग कर रहे हैं वहां पर जाके। इसका क्या मतलब है? इसराइली एजेंट जेल में बैठा है जिस पर आपने जनाब अखबारें छपवा दी, और आज खुद आप क्या कर रहे हैं? अंडरग्राउंड उनके साथ जाके मीटिंग्स कर रहे हैं। क्या मकसद है उसका? आप मुसलमान हैं, अल्लाह ने कुरान उतारा है आपके दिल में। हाफिज साहब को खुदा का खौफ करें। ये बच्चे उठाने से मुल्क नहीं चलते। आज अपने मुल्क की ट्रस्ट की जो एक क्रेडिबिलिटी है ना, वो बुरी तरह से डैमेज हो चुकी है। लोग आपके ऊपर ट्रस्ट नहीं कर रहे। तो आपको चाहिए कि आप इस मुल्क को उस तरीके से चलने दें जिस तरह से जमहूरियत के साथ मुल्क चलते हैं। अवाम बुरी नहीं है, अवाम दुश्मन नहीं है। जिनको आप दहशतगर्द कहते हैं, जिनको आप डिजिटल दहशतगर्द कहते हैं, वो इस मुल्क के दुश्मन नहीं है। वो आपसे भी कोई नाजायज मुतालबा नहीं कर रहे। क्या वो आपसे कोई रिश्ता मांग रहे हैं? माजरत के साथ वो आपको ये कह रहे हैं कि भाई मेरे टैक्स का पैसा है, कमाई मैं करता हूं, मेरा बच्चा बेशक बीमार है, बाप की दवाई नहीं आती, मैं टैक्स पे कर रहा हूं। जब मैं खून पसीने की कमाई से टैक्स पे कर रहा हूं तो भाई उसका जवाब क्या है? आप 4-4, 5-5 लाख के हाथ में हैंड बैग पकड़ कर उम्रे पे जा रहे हो? नो, दिस इज नॉट द स्टेट। और इस तरह से आप मर्सी की एक्सपेक्टेशंस नहीं रख सकते। बात करने का मकसद किसी को यहां पर टॉन्ट नहीं है। बात करने का मकसद किसी की यहां पर कोई बेइज्जती या मैं किसी की जहां पर वो नहीं कर रहा। सिर्फ बताना चाह रहा हूं आपको कि आप कहां पर इस वक्त एग्जिस्ट कर रहे हैं। थैंक यू सो मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आज़म दर्द, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, सुन रहे हैं आज़म दर्द ऑफिशियल। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, हंसता बसता फूलों की तरह महकता हुआ रखे। नमाज 5 वक्त अदा किया करें, वालिदैन की खिदमत करते रहा करें, हमसायों का रखे खास ख्याल। हमेशा हमेशा हक और सच की आवाज़ को बुलंद करते रहा करें। जहाँ देखें किसी के साथ जुल्म ज़्यादती, वहीं पर अपने होने का सबूत दीजिए। ये जनाब आपने वीडियो मुलाहिज़ा की, ये यानी कि हर बंदा जो है वो सोशल मीडिया पे आ चुका है। ज़ाहिर है अब मोबाइल का दौर है जनाब, यानी कि टच मोबाइल। अपनी वीडियो बनाई और जनाब यूट्यूब के ऊपर, टिकटॉक के ऊपर अपलोड कर दी। यानी कि अब यूं समझें कि दुनिया हम समझते थे गोल है, दुनिया गोल नहीं है जनाब। दुनिया गोल हो के हमारी मुट्ठी में आ चुकी है। तो जनाब जब जब आप किसी के ऊपर जुल्म करेंगे, जुल्म के पहाड़ तोड़ेंगे, तो जनाब हर बंदा
ریئیکشن دے گا، یعنی کہ اپنا پیغام ریکارڈ کر کے آپ تک پہنچانے کی کوشش کرے گا۔ اب دیکھیں، نہ کوئی خوف ہے جناب، نہ کوئی خطرہ ہے، نہ زندگی کا، نہ موت کا ڈر۔ تو دیکھیں کس قدر جناب یہ جو لڑکا ہے یہ بول رہا ہے کہ آپ نے ویڈیو تو ملاحظہ کر لی، اور ایک ججمنٹ لگائیں کہ کتنا گیپ آ چکا ہے۔ پاک آرمی جسے ہم کہتے ہیں جناب، ماتھے کا جھومر، دل کا قرار ہوا کرتی تھی جناب، وہ جناب آتے تھے، وہ پھول برساتے، اور جناب کوئی جوس لے کر، کوئی بوتلیں لے کر، کوئی فروٹ لے کر، کوئی جناب پھولوں کی پتیاں نچھاور کر رہے ہوتے تھے۔ یعنی کہ یہ ٹائم کی بات ہے۔ یہ بات یہ ہے جناب کہ اس وقت ہم اندھیرے میں تھے، یعنی کہ ہمیں وہ کہتے ہیں نا کہ ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور کھانے کے اور، یہ وہی سین ہمارے ساتھ ہوا کہ ملک پاکستان کے ساتھ جو زیادتی کی گئی، یعنی کہ ہم 70-75 سال ہو گئے جناب، انہوں نے ہمیں بس ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا کے رکھا ہوا تھا، پتہ ہی نہیں چل رہا تھا کہ ہمارے اصل میں دشمن کون ہے۔ یعنی کہ ہم تو پریشان، حیران کہ یا اللہ، اتنا عرصہ ہو گیا پاکستان کو آزاد ہوئے، اور جناب یہ ملک ہے کہ ڈوبتا چلا جا رہا ہے، ڈوبتا چلا جا رہا ہے۔ جو ملک کے اوپر مسلط ہوتے ہیں وہ جناب ان کے باہر پراپرٹیز، ان کے پاکستان میں پراپرٹیز، یعنی کہ ہر ملک میں ان کی جائیدادیں، اور ملک پاکستان میں ان کے کاروبار، ملیں، اور جناب فیکٹریاں، پناہ، یعنی کہ جزیرے انہوں نے خرید لیے۔ پتہ تب چلا جناب کہ جب مرشد عمران خان آیا، اس نے جناب ظاہر ہے 26 سال کی اس کی سٹرگل ہے، اور پڑھا ہے، اور جناب کرکٹ کھیلی ہے، اور جناب گلی گلی نگر نگر چندہ اکٹھا کیا ہے۔ اس کو پتہ ہے غربت کیا ہے، احساس کیا ہے، احساس محرومیت کیا ہے، غریبوں کا درد وہ سمجھتا ہے۔ اور جناب اس نے شوکت خانم بنا کے اس کو محسوس ہوا کہ غریب بیچارہ تو رول جائے گا، تو جناب اس شخص نے، مرشد عمران خان نے، ہر چیز یعنی کہ اللہ پاک نے اسے دل میں دے دی۔ تو جناب انسانیت کا درد رکھنے والا وہ تو دیکھ رہا تھا، تو اللہ پاک نے پھر کرم کیا، اور جناب عظیم لیڈر ہمیں دیا، اور وہ اس قدر ان لوگوں کو ننگا کر کے، میں نے کہا تگنے کا ناچ نچا کے جناب، وہ آپ جائیں نا دنگل میں تو پہلوانوں کو آپ دیکھتے ہوں گے، ویسے بھی آپ یوٹیوب کے اوپر دیکھ لیا کریں کبھی کبھار، تو جناب وہ جب اکھاڑتے ہیں، پچھاڑتے ہیں، تو جناب مرشد عمران خان نے یوں پٹخا اور یوں پٹخا، اور جناب سیدھا ان کو کانٹ کے اوپر، یعنی کہ اب جو چٹانگ ہے، جو میدان ہے، وہ بالکل چٹیل ہو چکا ہے، بالکل عوام کے سامنے آ چکا ہے۔ اللہ رب العزت کی قسم، اتنا غصہ پایا جاتا ہے عوام کے اندر، میں نے کہا ہر بندہ ان جرنیلوں سے تنگ آ چکا ہے، اسٹیبلشمنٹ سے۔ اب یہ انشاءاللہ یہ بے غیرت جائیں گے سیدھا، میں نے کہا جناب کدھر، اپنی بیرکوں میں، جو بارڈروں کے اوپر ہیں وہ تو پاک آرمی ہے جناب۔ میں جرنیلوں کی بات کرتا ہوں، جب بھی کرتا ہوں اسٹیبلشمنٹ، باقی جو کیپٹن ہیں جناب، کمانڈر ہو گئے، اور جو بھی ہیں آپ کے سامنے ہیں، بہرحال جناب وہ ہمارے دل کا قرار ہے، آنکھوں کا جھومر ہے، ماتھے کا جھومر ہے۔ بہرحال جناب میں جرنیلوں کی بات کرتا ہوں، تو یہ ملک کے ساتھ انہوں نے کھلواڑ کیا، اور کھلواڑ بھی ایسا کیا کہ یقین کریں ملک جو ہے وہ یوں سمجھے کہ آزاد ہی نہیں ہوا۔ جی جناب، ظاہر ہے اب اتنا گند یعنی کہ ملک پاکستان میں ہے جناب کہ ہر ادارے کو ان لوگوں نے کرپشن سے غلیظ کر کے رکھا ہوا ہے، ہر ادارے کو، یقین کریں، آپ جائیں، مجھ سے زیادہ آپ سمجھدار ہیں جناب، کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے جناب کہ جس میں کرپشن نہ ہو، خدا کی پناہ۔ ہر بندہ جو ہے نا وہ صرف اور صرف پیسے کو ترجیح دے رہا ہے، یعنی کہ کسی کو نہیں پتا کہ یار ہمارا دین کیا کہتا ہے، ہمارا دین کیا ہے، ہمیں سیرت نبی پڑھنی چاہیے، ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اوئے ہوئے جہان کی جان، میں نے کہا جناب کیا بتائیں کہ انہوں نے، اللہ اکبر، کیا میں نے کہا اوئے ہوئے ہوئے کیا تکلیف برداشت کی، میں نے کہا یقین کرے دل جو ہے نا وہ اپنا ساتھ نہیں دیتا پھر۔ تو ہمیں سوچنا چاہیے یار کم سے کم کہ یار اگر میں جس پوسٹ کے اوپر ہوں، جس کرسی پہ بیٹھا ہوں جناب، میں اس کا حق بھی ادا کر رہا ہوں،
یا میں وہی بس اپنا پیٹ، اپنے بچے، اپنا سب کچھ، یعنی کہ اپنا اللہ تعالی، باقی جائیں بھاڑ میں. تو جناب قبر بھی نظر آنی چاہیے کہ ہم نے آگے جا کے جناب ہمارے پاس اعمال ہونے چاہیے. یہ تو نہ ہو کہ جناب گناہوں کے ہم نے بھریاں اٹھا کے، بوریاں اٹھا کے، پنڈورے جو ہے نا وہ باکس جو ہے نا وہ بھر کے لے جانے اور آگے ہمارا حشر ہو. اللہ پاک سے پناہ مانگتے ہیں ہم بھی اور آپ بھی مانگا کریں کہ اللہ پاک ملک پاکستان کے اوپر رحم فرمائے، اور بالخصوص عوام کے اوپر. عوام ہے سدھرنے کا نام نہیں لے رہے. یقین کریں بس میں بھی ہر جگہ جاتا ہوں جناب، ہر بندہ ودھانوے کے چکر میں ہے کہ میری سنچری ہو جائے، میرا 100 پورا ہو جائے، باقی جائے بھاڑ میں. نہیں پتہ کہ یہ تکلیف میں ہے، یہ بیچارہ اذیت میں ہے، یہ پریشان ہے، اس کے گھر آٹا ہے نہیں ہے، بس وہ چاہتے ہیں کہ بس ہمارا پیٹ فول. بس اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، سب پھولوں کی طرح مہکتا ہوا رکھے. نماز 5 وقت ادا کیا کریں، والدین کی خدمت کرتے رہا کریں، ہمسایوں کر کے خاص خیال، ہمیشہ حق اور سچ کی آواز کو بلند کرتے رہا کریں. جہاں دیکھیں کسی کے ساتھ ظلم زیادتی، وہیں پر اپنے ہونے کا ثبوت دیجیے. اللہ نگہبان.